امیدوار برائے قومی اسمبلی محترم جناب ملک عبد القیوم کاکر صاحب کیوں آئے اور آپ سے مخاطب ہو، آپ سب ویلکم کریں۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز پیپلز پارٹی کا مرکزی قائدین اور صوبائی قائدین، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے تمام قبائلی مشران، جلسگاہ میں بیٹھے ہوئے چھوٹے بڑے عزت مند قدر مند کارکنان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب کی اجازت سے سب سے پہلے میں نور الدین خان کاکڑ، ان کے ساتھی اور ان کے دوست، اس کے رشتہ دار، اس کے یونٹ میں جو کارکن ہیں، سب کو مبارکباد دیتا ہوں۔ میرے خیال میں نور الدین کاکڑ نے آج جو فیصلہ کیا ہے وہ سب سے بہتر، انشاءاللہ اس کی دنیا اور آخرت دونوں کے حق میں ہوگا۔ نور الدین کاکڑ کو میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ وہ ایک روایت ہے، بولتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ راستہ سب ساتھیوں دوستوں مسلمان بھائیوں کے لیے پسند کرو، کیونکہ ہم لوگوں نے خود پیپلز پارٹی کو اعلان کیا ہے۔ پیپلز پارٹی وحدت پارٹی ہے جو سارا پاکستان اور چاروں صوبوں میں وجود رکھتا ہے۔ پیپلز پارٹی آپ سب کو معلوم ہے غریبوں کا پارٹی ہے، شہیدوں کا پارٹی ہے، مزدوروں کا پارٹی ہے، کسانوں کا پارٹی ہے۔ پیپلز پارٹی شہیدوں کا پارٹی ہے۔ پیپلز پارٹی نے اس ملک کے عوام کے لیے بہت قربانی دیا ہوا ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس پاکستان، اس عوام، اس ملک کے لیے آئین دیا تھا، عوام کو شعور دیا تھا۔ وہ ایک زمانہ تھا کہ آپ ایک نائب تحصیلدار کے پاس جاتا تھا، وہ چٹ پر ملاقات دیتا تھا۔ آج یہ عوام ڈائریکٹ کمشنر کے پاس، وزیر اعلیٰ کے پاس، چیف سیکرٹری کے پاس، گورنر کے پاس ڈائریکٹ جاتے ہیں۔ یہ سارا شعور جو عوام کو دیا گیا ہے یہ ذوالفقار علی بھٹو کا سر ہے۔ میرے بھائیوں، پاکستان میں جو وجود رکھتا ہے تین پارٹی ہے، یہ تحریک انصاف جو ابھی وجود میں آیا ہوا ہے، اور یہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی۔ مسلم لیگ نون آپ کو معلوم ہے کہ اس کے قائدین آج کل کہاں گئے، ملک سے باہر، سارے کارکن ان کے مایوس ہے، اور ان کا یہ طریقہ کار۔ اس کے بعد یہ جو یہ عوامی طاقت سے نہیں آیا ہوا ہے تحریک انصاف، آپ سب کو معلوم ہے اس کو لایا گیا ہے۔ باقی پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے جو انہوں نے ہر وقت عوام کے لیے قربانی دیا ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی میں زرداری صاحب نے 11 سال جیل میں گزارا، یہ بقایا جو پارٹی ہے ان کو تھوڑا سا تکلیف آ جاتا ہے تو یہ ملک سے بھاگ جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی عوامی پارٹی ہے، یہی پارٹی ہم لوگوں نے اعلان کیا۔ آپ سب کو یہ دعوت دے رہا ہوں، میرے جتنے بھی بھائی ہے یہی پارٹی ہے، مستقبل بھی اسی پارٹی کا ہوگا انشاءاللہ۔ باقی وقت کم ہے، یہ معزز مہمان بیٹھے ہوئے وہ لوگ آپ کو سپیچ کرے گا، ان کے تقریر سے معلومات حاصل کرو، اس کا تقریر غور سے سنو۔ فقط سلام، جزاک اللہ والخیر۔ جنہوں نے اپنی سپیچ کی تھی ملک عبد القیوم کاکڑ صاحب نے بھی اپنی سپیچ